दोस्तों, आज की पर्सनैलिटी डेवलपमेंट स्किल क्लास में हम जायजा लेंगे चंद स्टेप्स का कि जो स्पीच के लिए बड़े इंपॉर्टेंट हैं। जैसा कि पिछली क्लासों में आपने कुछ स्टेप्स नोट किए कि टॉक शुरू कैसे करनी है, गुफ्तगू का आगाज कैसे करना है, कौन कौन से स्टेप्स नेसेसरी हैं। लेकिन आज की क्लास में बात करेंगे कि जब आप एक स्पीच डिलीवर कर रहे होते हैं तो उसके दरमियान आपको कौन से जो स्टेप्स हैं उन्हें मद्देनजर रखना चाहिए, भूलना नहीं चाहिए, और वो बड़े इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं। जब आप उन पे ग्रिप कर लेते हैं, उन तमाम चीजों को फोकस रखते हैं, तो फिर आप एक वन ऑफ द बेस्ट स्पीकर बन सकते हैं। मोटिवेशनल स्पीकर का मतलब ये नहीं होता कि बस आप बोलते जाएंगे और ऑडियंस सुनती जाएगी, चाहे उन्हें बात पसंद आए या ना आए। ऐसा नहीं होता। आपको बोलना है तो टू द पॉइंट बोलना है, एक्यूरेट बोलना है, अपडेट नॉलेज के साथ बोलना है। स्पीच कैसी होनी चाहिए जो एक बड़ी सक्सेसफुल स्पीच हो। तो आइए आज की क्लास में उन 4 स्टेप्स का जायजा लेते हैं। सबसे पहली बात जो है कि जब आपने स्पीच शुरू कर दी तो ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि आपकी स्पीच में सेमनेस ना हो। सेमनेस क्या है? वही बातें जो बार बार आप एक समझ लें कि रटी रटाई तकरीर की तरह करते हैं। आपने कुछ लोग देखे होंगे, लाइक सेल्समैन जो हैं, सेल्स का काम करते हैं, तो उनके जो सेल्स प्रोडक्ट करनी होती हैं उनके लिए कुछ जुमले फिक्स होते हैं, रटे रटाए होते हैं, बार बार वही वो बोलते हैं। इसको कहते हैं सेमनेस। इसी तरह अगर आप मार्केटिंग के शोबा के अंदर हैं तो तब भी आपको ज़ाहिर है बार बार वही बोलना पड़ता है, उसके अंदर सेमनेस आ जाती है। और ऐसी ऑडियंस के जो आपको 2, 3, 4, 5 दफा सुनेगी तो उन्हें आपकी वो स्पीच याद होना शुरू हो जाती है। उन्हें पता होता है कि यहां पर आकर आप अगला सेंटेंस कौन सा बोलेंगे। तो आपने सेमनेस की तरफ नहीं जाना। आपने हर स्पीच जो है कुछ ना कुछ नई होनी चाहिए, नया जदीद उसके अंदर नॉलेज हो, उसके अंदर एक्यूरेसी हो। जितना आप नए से नई डेवलपिंग स्टोरीज लेकर आएंगे उतना ही आपके लिए बेहतर है। तो जहां पर भी आपने स्पीच डिलीवर करनी हो, ये पॉइंट बड़ा मद्देनजर रखें कि आपकी स्पीच में सेमनेस नहीं आनी चाहिए। दूसरे स्टेप की तरफ आइए, वो है स्टोरीज। स्टोरीज के अंदर क्या होता है, उसमें आप बीती भी होती है। कि मैं बताऊं कि जब मैं स्कूल में था तो मैंने फर्स्ट स्पीच जब डिलीवर की तो वो कैसी थी, मेरा कॉन्फिडेंस कैसा था, मेरे सामने स्टूडेंट्स कितने थे, मुझे जब असातिज़ा ने तैयार किया स्पीच के लिए तो उन्होंने कॉन्फिडेंस के लिए मुझे क्या क्या चीजें बताई। और दूसरी स्टोरीज वो होती हैं जो सक्सेसफुल लोगों की होती हैं। मसलन फलां बिजनेसमैन ने स्क्रैप का कारोबार शुरू किया, हालांकि स्क्रैप के कारोबार को कोई इतना अच्छा माशरे में नहीं देखा जाता, लेकिन आज वो फलां शख्सियत जो है वो करोड़ों या अरबों डॉलर की मालिक है। और दुनिया में जहां भी स्क्रैप का बड़ा कारोबार होता है उसका नाम सफ़े अव्वल है। ये एक स्टोरी है जो मैं आपको सुना रहा हूं, आपके अंदर इंटरेस्ट पैदा हो। इसी तरह की जो सक्सेसफुल स्टोरीज होती हैं कामयाब लोगों की, जिन्होंने बहुत थोड़े पैसों से अपना कारोबार शुरू किया, बिजनेस शुरू किया, लेकिन फिर देखते ही देखते उस बिजनेस ने कामयाबियों की सीढ़ियों को तय करना शुरू कर दिया। बिजनेस को 4 चांद लग गए। एक छोटा सा बिजनेस बहुत सारी बड़ी कंपनियों में तब्दील होता गया और फिर वो एक मुल्क से निकलकर बिजनेस बहुत सारे मुल्कों में उसकी शाखें और ब्रांचेस खुलना शुरू हो गई। तो ये स्टोरीज है हमारे माशरे में। लाइक पाकिस्तान में सक्सेसफुल स्टोरीज का जिक्र नहीं किया जाता। हम अपने जो सक्सेस के तजर्बात हैं वो दूसरों से शेयर नहीं करते, इसलिए एक हमें डर खौफ होता है कि कोई दूसरा भी वैसी कामयाबी ना ले ले। और फिर सबसे बढ़कर ये कि सक्सेस स्टोरीज जो हैं उसको आम करने का मतलब ये होता है कि दूसरे भी उन तजर्बात से फायदा उठाएं। माशरे का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है एक्सपर्ट लोगों का,
وہ بھی ان کے تجربات سے مستفید ہو اور اس طرف موبلائز ہو. تو سٹوریز جو ہیں آپ اپنی سپیچ کے اندر بتا سکتے ہیں, سنا سکتے ہیں. سٹوریز جو ہے وہ بڑا سٹرونگ امپیکٹ رکھتی ہیں سننے والوں پہ. تو سٹوریز چاہے وہ میری ہو, آپ کی ہوں, سکسیس کی ہوں یا ان سکسیسفل سٹوری سے بھی آپ ابتدا کر سکتے ہیں. کہ جب میں نے فرسٹ دفعہ کالج میں اپنی سپیچ کا آغاز کیا تو جب میں نے ابتدا کے چند جملے بولے تو میرا مائنڈ معاف ہو گیا. تو سٹوریز کی اس حوالے سے بڑی اہمیت ہے. تھرڈ سٹیپ جو آپ کو بتانے لگا ہوں دیٹ از موسٹ امپارٹنٹ. اپنے ڈر اور خوف کو, فیئر جسے آپ کہتے ہیں, مجمع کو فیس کرنا, اس کو اپنے اندر سے نکال دیں. اس کی مثال ایسے ہے کہ اب آپ کے سامنے 1000 بندوں کا مجمع ہے, آپ نے سپیچ ڈیلیور کرنی ہے. آپ جیسے ہی اپنی سیٹ سے اٹھتے ہیں تو آپ کے ذہن پہ اچانک خوف اور ڈر طاری ہو جاتا ہے, تو آپ بہت ساری باتیں یا مکمل سپیچ کو بھول سکتے ہیں. پھر کیا ہوگا کہ آپ غیر ضروری irrelevant باتیں کریں گے, ادھر ادھر کی کہانیاں سنائیں گے, ٹو دی پوائنٹ بات نہیں کریں گے اور آپ کی ساری سپیچ جو ہے وہ خراب ہو سکتی ہے. اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, وہ ڈر اور خوف. آپ کے اندر جو ہے وہ ڈر نہیں ہونا چاہیے. ڈر جو ہے پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے. کچھ لوگ بہت زیادہ ڈرتے ہیں, کچھ بالکل بھی نہیں ڈرتے. تو ڈر اور خوف کو آپ نکال دیں. اگر آپ ایک بہترین سپیکر بننا چاہتے ہیں, آپ جتنی بھی سپیچ ڈیلیور کریں گے وہ ون آف دی سکسیسفل سپیچ کہلائے, تو پھر آپ کو اپنے ذہن سے ڈر اور خوف کو نکال دینا چاہیے. کیونکہ یہ اتنا بڑا ایلیمنٹ ہے کہ سیٹ سے اٹھ کے ڈائس تک جانے تک شاید آپ ساری اپنی سپیچ بھول جائیں. چند سیکنڈز کے اندر آپ اتنا نروس بریک ڈاؤن ہو جائیں گے, اتنا پریشر لے لیں گے اپنے ذہن پہ کہ آپ کو بات ہی بھول جائے گی کہ میں بات کرنے کیا آیا تھا, میں نے آڈینس کو اتنی دیر کیوں انگیج رکھا, میری تقریر کا مقصد کیا تھا, میں آڈینس کو کیا بات سمجھانا چاہ رہا تھا. تو اس لیے دوستو سپیچ کے درمیان آپ کو جو ہے وہ ڈر اور خوف کو ختم کرنا پڑے گا. آئیے چوتھے سٹیپ کی طرف چلتے ہیں, وہ ہے کہ ٹو وے کمیونیکیشن. ٹو وے کمیونیکیشن کیا ہے؟ جیسے ابھی میں کیمرے کے سامنے ہوں تو میں اکیلا ہوں, میں مخاطب ہوں. لیکن اگر یہیں پر میرے سامنے ایک بہت بڑا ہال ہو, ہزاروں افراد بیٹھے ہوں, تو پھر مجھے دیکھنا پڑے گا, ہر چیز کو ایویلیویٹ کرنا پڑے گا کہ میں نے کتنی دیر سپیچ ڈیلیور کرنی ہے. اگر 1 گھنٹہ کرنی ہے تو پھر کچھ اور سٹیپس مجھے لینے پڑیں گے, اور اگر ٹوٹل میرے پاس 5 منٹ ہے تو پھر میں کس طرح کی سپیچ کروں گا. میں نے آڈینس سے آئی کانٹیکٹ بنائے رکھنا ہے, کوشش کرنی ہے کہ دوران سپیچ کچھ جملے ایسے بولنے ہیں کہ جہاں میں آڈینس کو اپنی طرف انگیج کر لوں. میں کسی کی طرف اشارہ کر کے کہتا ہوں جی آپ بتائیں آپ, تو سارا مجمع اس شخص کی طرف توجہ ڈائیورٹ کر لے گا کہ اس سے کیا پوچھنے لگے ہیں. اور جرنل پھر میں پبلک سے کہتا ہوں کہ میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے, آپ کا ذہن اس بارے میں کیا کہتا ہے. تو ہر بندہ فوراً انگیج ہو کے اپنے ذہن سے سوچنے لگے گا. سپیچ کے درمیان ٹو وے کمیونیکیشن بہت ضروری ہے. ایسے نہیں ہے کہ ایک سپیکر ہے وہ ڈائز پہ آیا اور وہ مسلسل بولتے جا رہا ہے, آڈینس بس مجبور ہے کہ انہیں ہر حال میں سننا ہے. نہیں, آپ نے ٹو وے کمیونیکیشن بنانی ہے. آڈینس کو, ہال میں بیٹھے لوگوں کو, یا کسی بھی جگہ جو آپ کے سامنے گیدرنگ ہے, ان سب کے مائنڈ کو, ان کی توجہ کو اپنی طرف نہ صرف اٹیچ رکھنا ہے بلکہ ڈائیورٹ نہیں ہونے دینا. یہ بھی ایک بہت بڑا سٹیپ ہے اور کامیابی کی سیڑھی ہے کہ اگر آپ ٹو وے کمیونیکیشن بنائے رکھتے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ ہال کے اندر سپیچ کرتے ہوئے آپ جب چھوٹی موٹے پوائنٹ پہ آڈینس کو انگیج کر لیتے ہیں تو پھر چاہے آپ 5 منٹ سپیچ کریں, آدھا گھنٹہ کریں یا گھنٹہ کریں, لوگ آپ کی بات توجہ سے سنتے ہیں, آپ کے نالج کو ایویلیویٹ کرتے ہیں, اور آڈینس چاہتی ہے کہ ہم سے کوئی بات پوچھی جائے تو ہم فوراً اس کا جواب دیں. تو ٹو وے کمیونیکیشن جو ہے وہ بڑا امپارٹنٹ رول پلے کرتی ہے. کوشش کریں کہ جب بھی سپیچ کریں
ٹو وے کمیونیکیشن کو مد نظر رکھیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ ہی بس بولتے رہیں اور دوسرے ہر حال میں سننے کے لیے مجبور ہیں. کہیں نہ کہیں پہ آپ کو کچھ نہ کچھ کنیکشنز بنانے پڑتے ہیں, کچھ انگیجمنٹس بنانی پڑتی ہیں. تو دوستو, یہ تھی ہماری آج کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ سکل کلاس. امید ہے کہ آپ کو یہ ساری بہت زیادہ پسند آئے گی. آپ اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. انشاءاللہ العزیز آپ سے پھر ملاقات ہوگی نئی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ سکلز کلاس میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.